डीएचए फेज 4 लाहौर के रहायशी अब्दुल साहब को एक दिन दोपहर के वक्त एक कॉल मसूल होती है। कॉलर लड़की इनका नाम लेके उनसे बात करती है कि क्या आप अब्दुल बात कर रहे हैं? तो अब्दुल साहब कहते हैं जी जी मैं अब्दुल ही बात कर रहा हूँ। सर आप डीएचए फेज 4 फला ब्लॉक फला मकान के रहायशी हैं? वो कहते हैं कि जी जी मैं फला मकान फला ब्लॉक इसी का रहायशी हूँ। तो लड़की उनको बता दी कि सर आपका बेटा फहद। जी जी मेरा बेटा फहद। सर उनका एक्सीडेंट हो। अब्दुल साहब बड़े उनको परेशान होते हैं। वो फ़ौरन वो याद करते हैं ना, उनको याद आता है कि बेटा तो वाक़ई ये घंटा डेढ़ घंटा पहले घर से बाहर नहीं। वो कहते हैं, वो लड़की बताती है जी सर उनका एक्सीडेंट हो गया और उनको हमारे पास मीडिया शोर हॉस्पिटल जौहर टाउन के अंदर लेके आया गया है। और हम इमरजेंसी केसेस इस तरह के ट्रीट नहीं करते, लेकिन उनकी हालत ऐसी थी कि हमें ट्रीट करना पड़ता। अब आप तो स्वास्थ्य कहते कि क्या मतलब हालत है उसकी, तो वो बताती है कि सर वो पहले होश में थे। ये सारी इन्फॉर्मेशन कि ये मेरे वालिद अब्दुल समाद, मेरी वालिदा ज़रीना परवीन और मैं अपने वालिदैन का इकलौता बेटा हूँ। एक मेरी और हमशीरा है, उसका ये नाम है, और मेरी लाइफ और डेथ के सिचुएशन में इनको इत्तला दे दी था। ये सारी इन्फॉर्मेशन उन्होंने ही हमें दी है। तो अभी वो कोलैप्स कर रहे हैं, तो उनको आईसीयू से तो वेंटिलेटर पे शिफ्ट करना है। तो सर उससे पहले उनको एक इंजेक्शन लगना है लाइफ सेविंग, जो अमेरिका से आता है, जिसकी कीमत 2 लाख रुपए है और वो आपकी कंसेंट से लगता है। तो सर आप हमें 10 मिनट के अंदर बताइए, वैसे तो वो इंजेक्शन 5 मिनट के अंदर लगना है क्योंकि पेशेंट क्रिटिकल। अब्दुल समद साहब जो है बड़ी परेशानी के आलम में उठते हैं, उना बेगम से बात करते हैं, वो बाहर आते हैं। बाहर उनका एक हमसाया था, वो आर्मी से रिटायर्ड ऑफिसर थे, उनसे बात करते हैं। तो वो बताते हैं कि जब मुझे लग रहा है कि ये कोई फ्रॉड कॉल, जिसका साहब कहते हैं कि यार मेरा नाम, वाइफ का नाम, जो मतलब ये, तो वो कहते हैं कि आपने अपने बेटे को अभी तक कॉल की है? वो कहती है कि नहीं। खैर वो कॉल करते हैं तो बेटा भी 2-3 कॉल्स जाती है, वो फ़ोन नहीं उठाता। तो अब यकीन हो जाता है कि उन्हें वाक़ई ये फ्रॉड कॉल तो नहीं। लेकिन ये चीज़ मैं आपको यहीं पे बता दूँ कि ये फ्रॉड कॉल ही थी। ये सारा एग्ज़ैक्ट डाटा किस तरह से उन फ्रॉडियों के पास पहुँचा, स्कैमर्स के पास पहुँचा, ये सारी एफआईए जो बाद में तहकीक है किस तरह से हुई और किस तरह से ये तहकीक जो है आगे चली और मुजरिमों तक वो पहुँचे, ये सारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँ। खैर अब अब्दुल समद साहब जो हैं वो परेशानी के आलम में दोबारा कॉल करते हैं, तो वो अब एक और कोई मर्द उठाता है कॉल। तो वो उनसे पूछते हैं कि मैं सर अब्दुल समद बात कर रहा हूँ, मेरा बेटा यहाँ पे दाफिन है। तो वो बताते हैं कि जी मैं एक ठहरे, मैं स्टाफ का पता करता हूँ, मैं आपको बता। तो स्टाफ जो है वो थोड़ी देर बाद कहता है जी एक पेशेंट जो है ना वो कोलैप्स कर गया है, तो सीपीआर उसे लिया जा रहा है, तो स्टाफ अभी बिजी। अब अब्दुल समद साहब जो है वो परेशानी के आलम में पूछते हैं कि सर आप मुझे को बताएं कौन सा पेशेंट जो है वो कोलैप्स करते हैं। तो फिर फ़ोन होल्ड पे करता है, थोड़ी देर बाद आता है, सर कहता है कि सर एक एक्सीडेंट केस है, कोई फ़ाहद नामी पेशेंट जो है ना वो कोलैप्स कर गया, उसको सीपीआर दे रहे। अब अब्दुल समद साहब जो है वो अपने उसी हमसाये के साथ गाड़ी निकालते हैं, अब जौहर टाउन पे चले जाते। अब यहाँ पे ये चीज़ ज़हन में रखिए कि डीएचए फ़ेज़ 4 और जौहर टाउन का जो फ़ासला है, ये कम से कम कोई पौने घंटे से ज़्यादा। तो अभी ये डीएचए फ़ेज़ 4 से ही नहीं बाहर निकले, तो इनको दोबारा कॉल आ जाती है। दोबारा जब कॉल आती है तो अब कोई और मर्द बात करता है, वो बताता है मैं फलाँ डॉक्टर बात कर रहा हूँ, आपके बेटे की हालत ठीक नहीं है। आपको पहले भी कॉल की गई है, उसको वो लाइफ सेविंग इंजेक्शन लगना है। काइंडली आप कंसेंट हमें बताएँ, ये कॉल रिकॉर्ड हो रही है, कल को हम ज़िम्मेदार नहीं होंगे। अब्दुल समद साहब कहते हैं मैं आ रहा हूँ। वो कहते हैं सर आप मेरी बात नहीं समझे, ये 2 लाख रुपए का इंजेक्शन है, ये हॉस्पिटल का एसओपी है कि ये पहले पेमेंट होगी तो फिर हमने इंजेक्शन लगा। फ़ैज़ अब्दुल समद साहब कहते हैं कि अभी मैं आ रहा हूँ, तो मुझे तो मतलब जौहर टाउन नया डीएचए फ़ेज़ 4 मैं क्या करूँ? वो कहता है कि 1 मिनट ये स्टाफ आपको वेट कर देता है। अब वो पहली लड़की की दोबारा आवाज़ आती है, वो बताती है कि जी सर। तो सर क्या आपने लगवाना है? जी मैंने लगवाना है, मेरे बेटे की ज़िंदगी का सवाल है, मैं लगवाना चाहता हूँ। तो वो उनको बताती है कि सर ये मामला इस तरह से है कि मैं आपको आपसे कॉल जो है ना वो ट्रांसफ़र कर देती हूँ बिलिंग डिपार्टमेंट, वो आपको गाइड कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद एक कॉल आवाज़ आती है, जी सर अस्सलाम वालेकुम, सर आपके 2 लाख रुपए की पेमेंट है। तो वो अब अब्दुल समद साहब जो है वो साथ-साथ सफ़र भी कर रहे हैं, गाड़ी वो जैसे उनके साथी चला रहे हैं, वो बताते हैं उनको कि जनाब हम इस तरह, वो कहते हैं कि सर आप ऑनलाइन भी पे कर सकते हैं, दिस इज़ नॉट अ इश्यू, आपका डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड आपके पास है? अब्दुल समद साहब कहते हैं कि मेरे पास क्रेडिट कार्ड।
وہ کہہ رہا سر آپ اپنا کریڈٹ کارڈ نمبر ہمیں بتائیے. عبدالسمد صاحب گیٹ سے نکالتے ہیں کریڈٹ کارڈ نمبر, اس کو بتاتے ہیں. وہ کہتا ہے سر اس کا ذرا سی وی ٹی بھی ہمیں بتا دیجیے گا. وہ سی وی ٹی بھی بتا دیتے ہیں. تھوڑی دیر بعد جناب ان کو کی میسج آتا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ سے 5 لاکھ روپے کی ان کی نعمت تھی, 5 لاکھ روپے وڈرا. اب یہ دوبارہ ان کو کال کرتے ہیں تو اس دفعہ آگے سے نمبر کاٹتی ہے. جب پھر ان کو کال کرتے ہیں تو نمبر بند ہوتا. اب اسی طرح یہ جوہر ٹاؤن مین بولیوارڈ جہاں کا انہوں نے وہ ایڈریس کیا تھا وہاں پہ پہنچ جاتے. وہاں پہ جا کے یہ ریڈیو والوں سے اور دکانوں والوں سے اور رہائشی گھروں کے دروازے کا کودتے ہیں کہ جی میڈ شور ہاسپٹل کو کہتے جی اس طرح کا کوئی ہاسپٹل یہاں پہ نہیں ہے میڈ شور نام کا. خیر جی اب ان کو بھی تھوڑا سا ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ یہ کوئی معاملہ جو ہے نا یہ عجیب سا ہو گیا. یہ ریسکیو 15 پہ کال کرتے ہیں, ریسکیو 15 والے پہنچتے ہیں, ان کو سارا معاملہ بتاتے ہیں کہ جی یہ معاملہ ہے. تو وہ ریسکیو والے بھی کہتے ہیں کہ اچھا جی پتہ کرتے ہیں. تو ان کو سے پتہ کرتے ہیں میٹ شور نام کا کوئی اور. ابھی یہ سارا سین چل رہا ہوتا ہے تو ان کو بیٹے کی کال آ رہی ہے. یہ فوراً اٹھاتے ہیں اور اس سے بات کرتے ہیں خواہد کیا حالت میں رہو. وہ کہتے ہیں جی میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کی 2 مس کالز آئی تھیں, میں ایک بیسمنٹ میں گیا ہوا تھا تو وہاں پہ سگنلز نہیں تھے تو میں نے کہا چلو میں آپ سے باہر نکل کے بات کروں گا. جی بتائیے کوئی خیریت؟ تو عبدالسمد صاحب کہتے ہیں بھائی ہمارے ساتھ تو یہ کام ہو گئے. خیر وہ بات کھلتی کہ یہ لوگوں پرینک تھا, فراڈ تھا اور 5 لاکھ روپیہ تھا وہ بھی نکل گیا. اب پولیس والے جو تھے ان کا وہی تھا روایتی کہ جناب منڈا ہی پڑا نہ لڑیا ہور لے دسو جی گھر دا تہاڈا نمبر انہاں کو کتھوں پڑ گیا دوست مدد یہ وہ ماں دا نام کوئی وہ. پھر جی ویکھو نا تہاڈے منڈے نے انہوں کال بھی نہیں چکی ہے تے منڈا تہاڈا لا گیا. خیر جی یہ پولیس سے تھوڑی جان وغیرہ چھڑواتے ہیں اور یہ ایف آئی اے کے اندر یہ اپلیکیشن دے دیتے ہیں اس اسائنمنٹ. خیر ایف آئی اے میں یہ درخواست دیتے ہیں. ایف آئی اے اس کیس کی تفتیش کو آگے بڑھاتی ہے اپنے پروفیشنل طریقے سے. تو ان کا یہی ان سے پہلا سوال تھا کہ آپ اپنے ذہن پہ غور کریں کہ آپ نے کس کو دی ہے اپنی یہ ساری انفارمیشن. پہلا خیال کیا کہ کوئی مردم شماری کے بہانے نہ آ گیا ہو تو واقعی وہ کوئی بندہ نہیں تھا یار. کوئی پولیو کی مہم کے سلسلے میں آیا ہو اس طرح ڈیٹا لے گیا ہو نہیں جاننے والا. یہ وہ سارے یہ خیالات جو ذہن میں آتے ہیں اور جو تفتیش کے سوالات پوچھتے ہیں ان سب پہ بات کیا. کوئی 1 ڈیڑھ ماہ بعد ایک دن ایف آئی اے کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے عبدالسمد صاحب کی کال آتی ہے. سر آ کے ملیے. تو عبدالسمد صاحب بتاتے ہیں کہ میں نے اپنی جو تحصیل ہے پیچھے میری آبائی میرا جو شہر ہے وہاں جانا ہے. میرے وہاں پہ کیس دائر کیا ہوا ہے تھوڑا سا سول لوئر کا. تو میری تاریخ ہے تو میں شاید آج نہ آ سکوں. میں آپ سے 2 دن بعد ہوں. وہ یہ جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب تھے ایف آئی اے کے انہوں نے ان سے پوچھا آپ نے پوچھی کتنے وہ تھے نہیں کسی نے پوچھی کہ ڈیٹا وغیرہ دیتا. وہ کہتے ہیں کہ نہیں. اچانک ان کو یاد آتا ہے کہ یار ہاں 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 وہاں پہ جو وکیل صاحب تھے نا انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ فہرست وارثان آپ کی دینی ہے. اور میں نے ان سے پوچھا بھی تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ فہرست وارثان کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر ایک کیس کا مدعی کل کو اللہ نہ کرے مر جاتا ہے تو پھر کیس کا جو اگلا مدعی ہوتا ہے نا وہ عدالت کے پاس فہرست وارثان پہلے ہوگی تو اس کے لیے آسانی ہوگی. تو فہرست وارثان ہوتی ہے اس نے وہ جو مدعی ہے جو کیس کر رہا ہے اس کا نام, اس کی بیوی کا نام, پھر اس کے بچوں کا نام ترتیب سے لکھا جاتا ہے. تو کہہ رہے تھے میں نے وہ ان سے دیا. خیر وہ وہاں جاتے ہیں وہ وکیل صاحب سے بھی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں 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 یہ ایسا نہیں ہو سکتا جو ہمارے یاد سے کوئی. اور ویسے بھی ایسا ہوتا نہیں ہے وکیل اس طرح کی حساس انفارمیشن کسی کو روکے. تو لیکن وہ خیر بات رہ جاتی ہے. تو بعد میں ایف آئی ایک اور تحقیق کرتی ہے کہ ہماری کچہریوں میں کمپیوٹر آپریٹرز ہوتے ہیں. ہمارے پاس کوئی کیس آتا ہے تو ہم فوری طور پہ وہ ان سے رابطہ کرتے ہیں کہ یار یہ کیس ہے تو یہ ڈکٹیشن ہے اس کو کیس کو تیار کریں. اس میں فہرست وارثان فہرست گواہان ہر قسم کی ہم وہ ڈکٹیشن لکھ کے دیتے تھے. ہم اس کو فوری طور سے ٹائپ کر کے پرنٹ نکال کے ہمیں دیتے. تو ایف آئی اے نے اپنی خیر اس میں تحقیق کا تھوڑا سا دائرہ جب وسیع کیا تو وہ جو کمپیوٹر آپریٹر تھا نا اس کو انہوں نے شامل تفتیش کیا. تو وہ پھر
وہ تھوڑا-سا تفتیش میں آگے جا کے وہ مان گیا کہ وہ 1500 روپیہ لے کے اس طرح کچھ لوگ ہیں جو اس سے ڈیٹا لیتے ہیں، اور وہ مہینے بعد 2 مہینے بعد جتنا ڈیٹا تیار ہوا ہو اس طرح سے لوگوں کا، کیونکہ اس میں جب ایک کیس ہوتا ہے اس میں اس کا جو پہلا ضمن ہوتا ہے اس میں لکھا ہوتا ہے کہ جی میں فلاں جگہ کا رہائشی ہوں، فلاں کام کرتا ہوں، اس میں کاروبار پھر فہرست وارثان کی مدد سے اس کے گھر کا سارا ڈیٹا، اور اس میں موبائل نمبر بھی اکثر کیسوں میں مینشن ہوتا ہے مدعی کا، تو وہ سارا مل جاتا ہے۔ تو یہ ڈیٹا جو ہے یہ میں دے دیتا تھا 1500 روپیہ لے کے۔ تو اب اس چیز کا یہ جو کہانی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے نا، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہر دفعہ اسکیمرز کا وہی طریقہ نہیں ہو سکتا جو میں نے آپ کو پچھلی کہانی میں بتایا تھا کہ ماموں میں علی بات کر رہا ہوں اور وہ ایک ہوا میں تیر چلا رہی ہے، وہ بڑی بڑی پیٹرن کال بھی کر سکتے۔ اب اس کیس میں بھی ایسے ہی ہوا کہ انہوں نے کال کی، ڈیٹا ان کے پاس موجود تھا، تو اب اتفاق جب اکٹھے ہو جائیں تو اسکیمرز جو ہیں ان کی دیاری لگتا۔ جیسے اس میں اتفاق یہ ہوا کہ فہد واقعی گھر سے باہر تھا، فہد کو کال کی، فہد نے کال نہیں اٹھائی، یہ دو چیزیں جب سامنے آئی تو اسکیمرز جو ہیں ان کا جگاڑ لگ گیا۔ اس میں یہ چیز ہے کہ اب اس قسم کے جو اسکیمز ہیں ان کو اوائڈ کرنا بہت مشکل کا آتا ہے، بہت مشکل، لیکن پھر بھی ہم اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ جب ہمیں کبھی ہم باہر جائیں اور ہمیں گھر سے کال آئے تو ہم اگر کال اٹھانے کی پوزیشن میں نہیں ہے تو کم از کم فوری طور پہ ایک میسج اپنے گھر کر سکتے ہیں، تاکہ جو اس قسم کے فراڈز ہیں ان کو ہم اوائڈ کر سکیں۔